बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनार जो ग्रोअर्स हैं हमारे, अनार के जिनके पास अनार के पौधे हैं, ज़्यादातर जो एक मेन मसला होता है हमारे पास अनार में, वो ये होता है कि जहाँ भी मैंने देखा है 2-3 प्रॉब्लम्स होते हैं। सबसे पहले जो प्रॉब्लम होता है वो अनार की मिठास का है कि ज़्यादातर अनार जो है लोग ले लेते हैं कंदहारी, रेड एंजल, तरनाब गुलाबी, सीडलेस। तो अक्सर शिकायत ये देखने में आई है कि वो कहते हैं कि जो अनार जो फ्रूट जो लग जाता है पौधे को, वो मीठे नहीं होते या खट्टे होते हैं, या जो है वो उसमें मिठास की कमी होती है। और उसके अलावा जो एक सबसे बड़ा मसला है वो है क्रैकिंग का, या उस पे जो फंगस का अटैक हो जाता है। जो फ्रूट मैच्योर होने पे आ जाता है तो उस वक्त जो है फ्रूट की क्रैकिंग हो जाती है या उस पे फंगल अटैक हो जाता है। और उसके अलावा जो फ्लावर ड्रापिंग है और फ्रूट ड्रापिंग है या फल पौधा जो है वो कम उठाता है। तो ये कुछ जो मेन मसाइल हैं। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह इन तमाम मसाइल का, इन तमाम इश्यूज़ का एक ही हल, और वो है कंप्लीट फर्टिलाइज़र प्लान। कौन कौन से फर्टिलाइज़र हैं जो अभी दिसंबर के महीने में हम अप्लाई करेंगे, किस तरीके से अप्लाई करेंगे, उसकी क्वांटिटी क्या होगी, इनके आपके जाने पहचाने ज़ाहिर इकबाल साहब हमें बताएंगे, और उसकी अफदियत के बारे में भी आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़ाहिर इकबाल साहब। वालेकुम सलाम। तो क्या ज़ाहिर इकबाल साहब आज अनार के बारे में आप हमारे व्यूवर्स को क्या बताना चाहेंगे? अनार के बारे में कुछ ज़रूरी चीज़ें जो हैं जो उनके खुराक के मुतालिक है। हम वैसे जर्नल कहते हैं फ्रूट जो होते हैं वो विटामिन्स की फैक्ट्रीज होते हैं, मतलब है कि विटामिन्स का एक रिच सोर्स होता है और इसके अलावा मिनरल भी उसमें मौजूद होते हैं। ख़ास करके अनार के बारे में हम ये कहेंगे कि अनार मुख्तलिफ विटामिन्स और आयरन उसका एक सोर्स है। इसमें जिंक की मिकदार भी मौजूद होती है, मतलब है ह्यूमन बॉडी के लिए जो जिंक दरकार होता है। तो ये तो एक फिर ज़ाहिरी बात है कि ये तो उस सूरत में इन चीज़ों में मतलब है कि विटामिन्स और मिनरल इसमें ज़्यादा होंगे जब इसको ज़मीन में ये मौजूद हो, चूँकि ये ज़मीन से अपटेक कर लेता है। और हमें ये बात भी मालूम है कि जो सारे मिनरल है वो इसेंशियल हैं, मतलब है कि इसेंशियल मिनरल उसे कहते हैं कि उसको पौधा तैयार नहीं कर सकती, उसको आप बाहर सोर्स की सूरत में देंगे, जिस तरह फर्टिलाइज़र सोर्स की सूरत में हम देंगे। इसमें जिंक है, DAP है और यूरिया है। तो सबसे पहले इसके बेसिक फर्टिलाइजेशन के बारे में हम बात करेंगे। बेसिक फर्टिलाइजेशन में हमारे पास NPK है, नाइट्रोजन यूरिया की सूरत में, फास्फोरस DAP की सूरत में, और पोटाश जो है वो पोटाशियम क्लोराइड की सूरत में हम देंगे या SOP की सूरत में हम देंगे। तो उसका अप्लाई करने का तरीका ये है कि चूँकि अब ये डॉर्मेंट स्टेज में है तो इसकी रूट एक्टिविटी भी रुकी हुई है। इसके बाद इसमें लीफ भी आएंगे और उसके बाद फ्रूट आएंगी। तो उस सूरत में बैलेंस मतलब है कि ये चीज़ें आएंगी कि आपने खुराक इसको सही तरीके से दी हो। सबसे पहले हम नाइट्रोजन की बात करते हैं। नाइट्रोजन जो इसका वेजिटेटिव ग्रोथ और जो फ्रूटिंग स्टेज है उसमें एक बैलेंस रखता है। बैलेंस का मतलब यह है अगर आपने 500 ग्राम से नाइट्रोजन इसमें ज़्यादा किया तो इसमें फ्रूट कम आएंगे। अनार में एक बात नोट करें कि इसमें अगर आप वेजिटेटिव ग्रोथ में इसके नाइट्रोजन ज़्यादा करेंगे तो इसके फ्लावरिंग और इसके जो वेजिटेटिव ग्रोथ है उसमें बैलेंस नहीं होगा। 500 ग्राम से आपसे ज़्यादा नहीं करना है। DAP का जो फास्फोरस का जो इसमें रोल है वो इसकी रूट डेवलपमेंट में है। इस टाइम पे चूँकि रूट जो है ना उसकी एक्टिविटी ख़त्म हो चुकी होती है, और जब इसकी एक्टिविटी शुरू हो जाए फरवरी में, मार्च में, तो उसको खुराक पहले से मौजूद हो। तो इसकी जो एप्लीकेशन है, सबसे पहले हम ये 3 बेसिक फर्टिलाइज़र अप्लाई करेंगे। ये DAP है, तकरीबन हम इसको इस तरह अप्लाई करेंगे तो इसके उसी तरह जिस तरह हमने पहले बताया था कि तकरीबन 6 इंच से लेकर 1 फुट तक पौधे की कैनोपी के मुताबिक वो हम इसको अप्लाई करेंगे मुख्तलिफ को, और वतर कंडीशन में अप्लाई करेंगे। देखो ये वतर कंडीशन में है बिल्कुल जी, इसमें मॉइस्चर की मिकदार बिल्कुल सही है। और 1 हफ्ते बाद हम इसमें पानी डालेंगे थोड़ा सा। ये अभी हम इसको फॉस्फेटिक खाद जो है उसकी फास्फोरस का जो सोर्स है उसकी हम एप्लीकेशन कर रहे हैं हर तरफ से। इसको जो इसके रूट के जो खुराक के रूट्स हैं उनसे ये ले लें।
کے بعد اس میں ہم یہ یوریا کی اپلیکیشن کر رہے ہیں. اچھا ابھی کچھ اس کے فنکشن پر. فاسفورس اور نائٹروجن کا تو میں نے بتا دیا. پوٹاش کا جو فنکشن ہے وہ اس کے فروٹ سائز جو ہے اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ اسماٹک پریشر کو بھی برقرار رکھتا ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ اس کے کریکنگ میں بھی پوٹاش کا رول ہے. ویسے اگر ہم بالکل مائنیوٹ لیول پہ دیکھیں تو بوران اور کاپر کا رول ہوتا ہے، لیکن چونکہ یہ اس کا اسماٹک پریشر برقرار رکھتا ہے تو اسماٹک پریشر جو ہے وہ کریکنگ کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. تو یہ پوٹاش کا سورس ہے، اس میں بھی اس کا بہت بڑا رول ہے. باقی رہ گیا ابھی چونکہ اس پہ لیف نہیں آئے ہیں، پھر ہم آپ کو لیف میں اس کی ڈیفیشنسی سمٹم بتائیں. لیکن جرنل آپ لوگوں کی سمجھ کے لیے اس کے لیف کا جو مین وین ہے مڈرب ہے اس کے سائڈ پہ اگر یلوئشنس آ جائے تو یہ آئرن کی ڈیفیشنسی ہے. ویسے تو سٹرس میں ہم کہتے ہیں کہ مڈرب کے ارد گرد جو ڈیفیشنسی ہے یلوئشنس وہ زنک کی وجہ سے آتا ہے. اس میں آئرن کا بہت بڑا رول ہے، اس لیے کہ یہ آئرن کا ایک رچ سورس ہے جو ہمیں آئرن دیتا ہے. آئرن مختلف قسم کے فنکشن کے لیے بہت ضروری ہے. تو اس کے بعد ہم اس میں زنک اپلائی کریں گے. زنک اس کے انزائمیٹک ایکٹیویٹی، اس کا پوٹینشیل ایلڈ بڑھاتا ہے. تقریباً 2000 انزائم کی ایکٹیویٹیز کو یہ وہ کرتا ہے، ایکٹیویٹ کرتا ہے. اب ہم اس میں زنک کا سورس ڈالیں گے. آئرن کا یہ ہے کہ آئرن کلورائڈ، آئرن سلفیٹ ہوں. آپ لوگوں نے کرک کے علاقے میں ریڈ کلر کی سائل دیکھی ہوگی، وہ بھی آئرن کا سورس ہے. اگر آپ کو بالکل آئرن نہیں مل تو وہ ریڈ کلر کا سائل لے آئیں، وہ اس میں اپلائی کریں. ہمارے اس کوہاٹ کی زمین میں آئرن کی تھوڑی مقدار موجود ہے جو اس کے لیے ضروری ہے، وہ یہ اپٹیک کر سکتا ہے. باقی جن علاقوں میں لیف میں یلوئشنس آئے، مڈ رب اس کا گرین ہو اور دو جو ان کی جو وین ہے، رگے ہیں، اس کے درمیان اگر یلوئشنس آئے تو وہ آئرن کی ڈیفیشنسی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پوموگرینیٹ کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں نا کہ یہ وٹامنس کا اور آئرن کا سورس ہے. اس کو یہ اپلیکیشن انتہائی ضروری ہے، اس لیے کہ یہ اگر زمین میں موجود نہ ہو. دوسرا یہ ڈارمن سٹیج میں دینا چاہیے، اور آپ نے نائٹروجن کھاد کی مقدار زیادہ نہیں کرنی ہے. اگر آپ نے نائٹروجن کھاد کی مقدار سے تو اس پہ فروٹ کم آئے گا. اس کی گروتھ بالکل ویگورس ہوگی، لیکن اس کا جو فروٹ ہے وہ کم ہوگا. اگر آپ نے فروٹ کی مقدار زیادہ کرنی ہے تو آپ نے یہ بیلنس برقرار رکھنا ہے. اس میں جو ہے آئرن، میگنیشیم، بوران اور کیلشیم یہ کریکنگ کے علاوہ اس کی کوالٹی بھی ٹھیک کرتا ہے. کوالٹی میں اس کا میٹاس آتا ہے، مطلب ہے کہ ڈیفرنٹ ٹائپ کی منرلز جو ہوتے ہیں وہ میٹاس میں بھی کام کرتے ہیں. تو اس میں ہمارے پاس جو ہے یہ جو کیلشیم ہے، میگنیشیم ہے، آئرن ہے، یہ اس فروٹ کی جو اوریجنل میٹاس ہے ڈیپینڈنگ اپان ویرائٹیز اس کو بھی برقرار رکھتا ہے. بعض ٹائم پہ آپ کا فروٹ سائز بہت اچھا آ جاتا ہے لیکن فروٹ میں وہ میٹاس نہیں ہوتا ہے. مائکرو نیوٹرینٹ کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ پلانٹ کی جو کریکٹرسٹک ہیں اس کو ابھارتا ہے، مطلب ہے کہ وہ ظاہر ہو جاتے ہیں پلانٹ پہ. صرف فروٹ سائز نہیں ہے، اس کی مٹاس بھی بہت. ترناب گلابی کا ایک اپنا مٹاس ہوتا ہے، تو وہ مٹاس برقرار رکھنے کے لیے ہم یہ اپلائی کرتے ہیں. اس کے سورس کیا ہے ہمارے پاس علی بات صاحب؟ اس کے سورس یہ ہے نا کہ اس میں ہمارے پاس یہ دیکھو، یہ سلفر ہے، یہ پیور فارم میں ہے. اس کو ہم اچھا یہ زنک ہے، یہ میگنیشیم ہے، یہ منگنیز ہے. منگنیز کا رول بھی جو فوٹوسینتھسس میں بہت زیادہ ہے اور خوراک بننے میں بھی بہت زیادہ ہے. آئرن جو ہے یہ ہمارے ساتھ چیلیٹڈ فارم میں ہے تو اس کو ہم 100 گرام سے زیادہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے ہمارے پاس کنگ بورو میں ہمارے ساتھ اچھا ایک اور چیز ہے. بس لوگ آپ کو امینو ایسڈ کا مشورہ دیں گے، یہ تو بہت بہتر چیز ہے، لیکن اگر اس کی پرائز کو اگر آپ دیکھ لیں تو اس کی پرائز بہت زیادہ ہے. امینو ایسڈ ضروری نہیں ہے، پلانٹ میں اپنے امینو ایسڈ بنتے ہیں. اگر آپ نے پلانٹ کو امینو ایسڈ پہ عادی کر لیا ہے تو پلانٹ کی جو انزائمیٹک ایکٹیویٹیز ہے وہ بند ہو جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اس کو آپ تیار خوراک دیں، اس کے لیے کوئی محنت نہ کرے. پلانٹ کیا محنت کرتا ہے؟ پلانٹ انارگینک خوراک کو آرگینک خوراک میں چینج کرتا ہے. یہ پلانٹ کی کوالٹی ہے. کاربن ڈائی آکسائڈ پلس H2O، اس سے کاربوہائیڈریٹ بنتی ہے. یہ ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے. فوٹوسینتھسس 1، فوٹوسینتھسس 2، یہ ڈفرینٹ قسم کے، ایک لائٹ ریئیکشن ہے، ایک ڈارک ریئیکشن ہے.
اگر آپ نے اس کو ڈائریکٹ امینو ایسڈ دیا، پلانٹ کا کام ہی یہ ہے کہ ان نیوٹرینٹ سے، جس میں نائٹروجن ہو، جس میں کیلشیم ہو، جس میں بوران ہو، جس میں سلفر ہو، اس سے یہ خوراک بناتا ہے. لیکن اگر آپ نے اس کو ڈائریکٹ خوراک دیا تو اس کی روٹ ایکٹیویٹی پہ اثر ہوتا ہے، اس کی روٹ ایکٹیویٹی لمیٹڈ ہو جائے گی. اگلے سال اگر آپ نے یہی امینو ایسڈ ان کو دوبارہ نہیں دیے تو پلانٹ کی جو ہیلتھ ہے اس پہ کافی اثر پڑتا ہے. تو میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ خوراک کو ان آرگینک فارم میں دیں. باقی آرگینک فارم میں اس کو یوزیبل فارم میں جو ہے وہ پلانٹ خود چینج کرتا ہے، لیکن اس دفعہ ہم اس کو اپلائی کر رہے ہیں. اب یہ ہم ایک پلانٹ کو کر رہے ہیں. اگر آپ لوگوں کا آرچر ہے تو آپ نے یہ تکلیف کرنی ہے. یہ ایک پلانٹ کا ڈوز ہم نے آپ کو بتایا ہے، آپ نے سب پلانٹ کے لیے اس طرح ڈوز بنانا ہے. کوئی بھی پلانٹ اس کے بغیر نہ رہیں. اگر آپ کا کوئی بھی پلانٹ اس کے بغیر رہ گیا، آپ ایک تجربہ کر لیں. 2 پلانٹ اپنے آرچڈ میں ایسے سلیکٹ کریں کہ آپ ان کو یہ خوراک نہ ڈالیں، پھر اس کا فروٹ دیکھو اور جس کو آپ نے خوراک ڈالا ہے اس کا فروٹ دیکھو. تو آپ کا ایک اپنا تجربہ بتائے گا کہ اس کا کتنا فائدہ ہے. پلانٹ سے تو ہم خوراک وہ لے لیتے ہیں فروٹ، لیکن اس کی خوراک بہت زیادہ ضروری ہے. انشاءاللہ اگلی بھی ہم اس سے متعلق ویڈیو آپ سے شیئر کریں گے.